अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे, खुशहाल होंगे। मैं हूं उस्मान नशाद और आप देख रहे हैं उस्मान नशाद ऑफिशियल। आज फिर आपकी खिदमत में बहुत ही प्यारी सी वीडियो लेके हाज़िर हुआ हूं। उम्मीद करता हूं कि आपको पसंद आएगी। और जो लोग हमारे चैनल पर नए आए हैं, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम आपके लिए ऐसे ही अच्छी और इस्लामी वीडियो लेके हाज़िर होते रहें। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। ल्यूकस मुतमईन हो गया था। फिर सुल्तान ने उसके और उसके साथ आने वाले लोगों के खाने का एहतमाम किया। इसके थोड़ी देर बाद सुल्तान अपने लश्कर के साथ वंज से निशापुर की तरफ कूच कर रहा था। सुल्तान मलिक शाह सुल्जूकी को अपने लश्कर के साथ वंज से निशापुर दाखिल हुए 3-4 दिन हो गए थे कि सूरज गुरूब होने के बाद अरसलान अपने घोड़े की बाग थामे अपनी हवेली में दाखिल हुआ। सीधा अस्तबल की तरफ गया। जब वो अपने घोड़े के मुंह से लगाम निकालने लगा तब चौंक सा पड़ा, इसलिए कि अचानक किसी ने उसके हाथ से घोड़े की लगाम ले ली। चौंक कर अरसलान ने देखा वो ज़ोबा थी। अस्तबल के अंदर जलती छोटी सी मशल की रोशनी में अरसलान ने देखा ज़ोबा के चेहरे पर इंतहा दर्जे की नापसंदीदगी के असरात थे। अरसलान से कहे बगैर उसने पहले घोड़े के मुंह से लगाम निकाली, फिर नांद के साथ जो लकड़ी का बड़ा खोंटा था उसके साथ जो पहले से रस्सा बंधा हुआ था उसके एक सिरे में उसने घोड़े का पांव डालकर कस दिया। अरसलान उसे अजीब से अंदाज में बड़े गौर से देख रहा था। घोड़े को बांधने के बाद ज़ोबा मजीद हरकत में आई। घोड़े के साथ बंदी खरजीन और दूसरा सामान उसने उतार कर एक तरफ रख दिया। फिर जीन उतारी, उसे जीन रखने की एक बुलंद जगह पर उसने रखा। फिर घोड़े के करीब आई, पहले उसकी पीठ पर हाथ फेरा, गर्दन थपथपाई, फिर उसके मुंह पर हाथ फेरते हुए उसने अरसलान को मुखातिब किया। अमीर, अगर आप बुरा ना माने तो मैं एक एहतजाज करूं। लश्कर को वंज शहर के मैदान जंग से निशापुर लौटे आज 3रा दिन है। हमारे पास ये भी इत्तला पहुंच चुकी थी कि आप लश्कर के साथ आए हैं। अगर आप बुरा ना माने तो क्या मैं पूछ सकती हूँ कि आप 3 दिन अजनबियों की तरह कहाँ रहे और हवेली में क्यों दाखिल नहीं हुए। अरसलान कुछ जवाब देना ही चाहता था कि उसी लम्हे अस्तबल में अखीमूद, सुफैना और गरियात दाखिल हुए। फिर ज़ोबा की तायीद करते हुए अखीमूद बोल पड़ा, अरसलान मेरे बेटे, जो सवाल तुमसे ज़ोबा ने किया है मैं इसकी तायीद करता हूँ। अगर ये सवाल ना करती तो ऐसा सवाल मैं तुमसे करता। 3 दिन से लश्कर शहर में दाखिल हो चुका है और तुम्हारा कहीं अता पता नहीं। सुफैना रोज तुम्हारा पूछती थी, ज़ोबा परेशान थी, गरियात भी हर रोज सवाल करती थी कि भाई कहाँ चले गए, जबकि शहर में ये खबरें फैल चुकी थीं कि बेटे तुम लश्कर के साथ आए हो। फिर दोनों बहनों के कहने पर मैं बाहर निकला, तुम्हारा पता किया और ये मालूम हुआ कि तुम लश्कर से लौटे हुए हो और मुस्तक़िर में हो। क्या हमसे कोई नाराजगी हो गई है? ऐन उसी लम्हे हवेली में बदरान और बरसक दोनों सालार नमूदार हुए। उनके साथ कोई और भी था। लम्हे भर के लिए सहन में जलती मशल की रोशनी में अरसलान की तरफ देखा, फिर उन्हें मुखातिब करके कहने लगा, बदरान और बरसक, तुम दोनों मेरे इस्तेमाल के उस कमरे में चलो जो नशिस्तगाह के तौर पर इस्तेमाल होता है। वो तीनों अरसलान की नशिस्तगाह की तरफ चले गए। फिर अखीमूद को मुखातिब करते हुए अरसलान कहने लगा, मोहतरम अखीमूद, मेरी आपसे क्या नाराजगी हो सकती है। दरअसल कुछ इंतहाई अहम कामों के सिलसिले में मुझे मुस्तक़िर में क़याम करना पड़ गया था और फिर एक दिन सुबह से लेकर शाम तक लगातार सुल्तान के पास रहना पड़ा, इसलिए कि यहाँ से एक लश्कर अंताकिया पर हमलावर होने के लिए रवाना हो रहा है और उस लश्कर की कमानदारी मुझे सौंपी गई है। मैं कल यहाँ से अपने लश्कर के साथ कूच करूँगा। अरसलान के इन अल्फाज पर ज़ोबा दंग रह गई। कुछ कहना चाहती थी कि अखीमूद आगे बढ़ा और अरसलान का हाथ थामते हुए कहने लगा, बेटे चलो पहले आराम से बैठते हैं, फिर तफसील के साथ गुफ्तगू करते हैं। अखीमूद के इन अल्फाज के साथ ही ज़ोबा बड़ी तेजी से हरकत में आई। पहले जल्दी जल्दी अरसलान के घोड़े को पानी पिलाया, फिर उसके आगे उसने चारा डाल दिया। इसी दौरान चुपचाप अरसलान अखीमूद के साथ हो लिया। ज़ोबा भी उनके पीछे पीछे थी। हवेली में दाखिल होने के बाद अखीमूद की तरफ देखते हुए अरसलान कहने लगा, इस कमरे में बैठते हैं जो मेरी ख्वाबगाह के तौर पर इस्तेमाल होता है। दूसरे कमरे में बरसक और बदरान के साथ कुछ मेहमान भी हैं। अरसलान का कहा मानते हुए सब उस कमरे में दाखिल हुए और नशिस्तों पर बैठ गए। गुफ्तगू का आगाज ज़ोबा ने किया। अरसलान को मुखातिब करते हुए वो धीमी धीमी मुस्कुराहट में कहने लगी, अमीर, इस हवेली में आपके आने से यूं जाने रौनक आ जाती है। आप न जाने हवेली को छोड़कर बाहर रहना क्यों पसंद करते हैं। अमीर, मैं आपसे 2 गुजारिशात या 2 इल्तजाएं करना चाहती हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप मेरी किसी अर्ज़दाश को ठुकराएंगे नहीं। अरसलान ने गौर से ज़ोबा की तरफ देखा, फिर पूछ लिया, तुम क्या कहना चाहती हो। ज़ोबा मुस्कुराई और कहने लगी, मेरी पहली गुजारिश आपसे यह है कि कल जब आप अपने लश्कर के साथ अंताकिया की तरफ रवाना हों तो मैं आपके साथ जाना पसंद करूंगी। आपकी मेहरबानी होगी, मुझे भी लश्कर में शामिल कर लें। अंताकिया में मेरे कुछ अजीज़ो अकारिब हैं, मैं उनसे मिल लूंगी।
तेज निगाहों से अरसलान ने जोबा की तरफ देखा, फिर पूछ लिया, क्या सिर्फ तुम्हारे वहाँ अजीज व अकारिब हैं? जोबा सटपटा सी गई, फौरन कहने लगी, मेरा मतलब है हमारे वहाँ अजीज व अकारिब हैं। बाग की देखभाल के लिए बाबा माँ तो यहीं रहेंगे, बहन भी यहीं रहेगी, मगर मैं जरूर आपके साथ जाऊंगी। मुझे उम्मीद है आप इनकार नहीं करेंगे। अरसलान ने कुछ सोचा, फिर कहने लगा, तुम्हारे इस सवाल का जवाब तो मैं बाद में दूंगा, पहले अपना दूसरा सवाल करो। लम्हे भर के लिए जोबा ने बड़े गौर से अरसलान की तरफ देखा, फिर वो दोबारा बोल पड़ी, मेरी दूसरी इल्तजा आपसे यह है कि हमें कई हफ्ते हो गए हैं निशापुर में आए हुए, अभी तक हमें किसी ने सुल्तान मलिक शाह सुलजूकी के हालात नहीं सुनाए। मैं चाहती हूँ कि इससे पहले जो उनके हालात हैं वो आपसे बेहतर हमें कोई नहीं सुना सकता। उम्मीद है आप मेरी ये बात जरूर मानेंगे। सिर्फ एक लम्हे के लिए बड़े गौर से अरसलान ने जोबा की तरफ देखा, फिर कहने लगा, पहले मैं तुम्हें तुम्हारे कहने पर सुल्तान के हालात इख्तिसार के साथ सुनाता हूँ। इसके बाद सबसे मशवरा करने के बाद ये फैसला किया जाएगा कि तुम्हें अंताकिया जाना चाहिए या नहीं। तो सुनो, मैं तुम्हें इख्तिसार के साथ सुल्तान के हालात सुनाता हूँ। सुल्तान मलिक शाह सुलजूकी और इसके ख़ानदान का ताल्लुक वस्त एशिया से ताल्लुक रखने वाले गज़ तुर्कों के एक कबीले से है। वस्त एशिया में इन तुर्कों का मरकज़ इब्तदा में तुर्किस्तान बिलाद चीन के दरमियान एक कोहिस्तानी सिलसिले के अंदर था। बाद में ये लोग इस कोहिस्तानी सिलसिले से निकलकर तुर्किस्तान के शहरों में आकर आबाद हुए। इनकी सरहद इस बिजाब से लेकर दरिया सीचों और ख्वारज़म से लेकर अहलस्तान तक फैली हुई थी। इस्लाम कबूल करने से कबल वस्त एशिया में रहने वाले तकरीबन तमाम तुर्क कबाइल आमतौर पर खाना बदोशों की सी जिंदगी बसर करते थे। ना उनके यहाँ तहजीब व तमद्दुन नाम की कोई चीज़ थी, ना उनके सामने मजहब का कोई तसव्वुर था। बस वो भेड़ बकरियां, घोड़े और दूसरे जानवर पालते थे जिनके लिए उनके पास चरागाहें इफराद के साथ मौजूद थी। तुर्क कुदरती तौर पर नहायत सादा और मेहनतकश भेड़ बकरियों और ऊँटों के बालों से अपना लिबास बना लेते हैं और इन्हीं की खालों से अपने खैमे तैयार कर लेते हैं जिनके अंदर रिहाइश रखते हैं। तेगजनी और जंगजूई के दूसरे तरीके उन्हें विरसे में मिलते हैं। ये अक्सर व बेशतर आपस में एक दूसरे से बरसर पैकार रहते थे और कभी कभार इस्लाम कबूल करने से पहले काफिलों को लूट भी लिया करते थे। इन लोगों का रहन सहन और आदात व खसाइल आमतौर पर अरब के बद्दुओं से हैरत अंगेज तौर पर मिलते हैं। फिर ऐसा हुआ कि मुसलमान ताजरों और मुबल्लिगों ने इन तुर्कों के इलाकों में जाना शुरू किया, जिसके नतीजे में इस मेल जोल की वजह से तुर्कों ने आहिस्ता आहिस्ता इस्लाम कबूल करना शुरू कर दिया और जो कबीले इस्लाम कबूल करते वो मुसलमानों की सल्तनत के हमसाये में आकर आबाद हो जाते थे। मुसलमान उमूमन इन लोगों को तुर्कमान कहकर मुखातिब किया करते थे। अपने वतन से निकलकर सुल्तान मलिक शाह सुलजूकी के कबीले गज ने भी अपने आबाई बस्तियों को छोड़कर मावरन नहर का रुख किया। वहाँ एक जगह उन्होंने इकामत इख्तियार कर ली और वहीं उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। इस कबीले के सरदार का नाम चूंकि सुलजूक था, लिहाजा यही सुलजूक सुल्तान मलिक शाह का मुरसे आला था और इसी के नाम की निस्बत से इसके ख़ानदान और नस्ल को सुलजूकी, आले सुलजूक, सलाजका या सलाजीक कहा जाता है। गज कबीले के सरदार सुलजूक के 5 बेटे थे। इनमें से एक का नाम मिकाइल था। इसके 2 बेटे थे, एक तुगरल बेग, दूसरा चगरी बेग। चगरी बेग के 3 बेटे थे, कावुर्द बेग, सलेमान और अल परसलान। अल परसलान ही सुल्तान मलिक शाह सुलजूकी का बाप था और अल परसलान के बाद सुल्तान अपने बाप का जानशीन बना। अरसलान लम्हे भर के लिए रुका, इसके बाद वो सिलसिला कलाम जारी रखते हुए कह रहा था, सुल्तान मलिक शाह सुलजूकी के 6 भाई हैं, अरफा, अरफन, अरफरन, अयाज, अरसलान शाह, तफ्तिश, अरगून और बोरी बरस। सुल्तान अल परसलान ने अपने बेटे मलिक शाह सुलजूकी की तालीम और तरबियत का उम्दा इंतज़ाम किया और मोहतरम ख्वाजा बुजुर्ग यानी निज़ामुल मुल्क तूसी को इनका अतालिक मुकर्रर किया। अल्प अरसलान की शहादत के बाद सुल्तान सुलजूकी सल्तनत का मालिक बना। सुल्तान बनते ही और अपने बाप की वरासत पर बैठते ही सुल्तान के लिए जगह जगह इब्तलाओं और मुसीबतों के तूफान उठ खड़े हुए। सबसे पहले समरकंद में एक बगावत उठी, लेकिन उसे फुरू कर दिया गया। इसके बाद सुल्तान मलिक शाह सुलजूकी का एक चचा कावुर्द बेग था, उसने अपने भाई अल परसलान का ताजो तख्त हासिल करने के लिए मलिक शाह सुलजूकी के खिलाफ अलम बगावत खड़ा किया। कर्ज के मुकाम पर सुल्तान और कावुर्द बेग के दरमियान हौलनाक जंग हुई, जिसमें सुल्तान मलिक शाह सुलजूकी फतेहमंद रहा और बागियों को सुल्तान ने कुचल कर रख दिया। लम्हे भर के लिए अरसलान मुस्कुराते हुए जोबा की तरफ देखता रहा, फिर कहने लगा, दरअसल जिस वक्त वंज में हमने समरकंद के बागियों को शिकस्त दी थी तो वहीं अंताकिया के कुछ लोग सुल्तान की खिदमत में हाजिर हुए थे और अंताकिया के नसरानी बादशाह फिरदौस के मजालिम से सुल्तान को आगाह किया था। साथ ही सुल्तान से इल्तिजा की थी कि फिरदौस एक जालिम और जाबिर शख्स है और लोगों को उसके जुल्म जबर से निजात दिलाई जाए। आने वाले कासिद जिस रोज वंज पहुंचे थे उसी रोज हमारे लश्कर ने वहां से निशापुर की तरफ कूच किया था।
रास्ते में भी उन्होंने कुछ तफसील बताई। इस तफसील के मुताबिक कला जाजर का हाकिम जाफर फिरदौरौस के साथ मिला हुआ है और मुसलमानों के अंदर इंतशार पैदा करने के लिए अंताकिया के बादशाह फिरदौरौस की मदद करता है। इसके अलावा बातनियों का जो दाइये कबीर इन दिनों इराक में है और जिसका नाम शेख अब्दुल मलिक बिन अत्ताश है, उसके और बातनियों के ही नुमाइंदे और हुमस के वाली इब्ने मलाइब की भी फिरदौरौस की पुश्त पनाही है और इन सब के जरिए वो मुसलमानों के अंदर इंतशार फैलाने में कोशा है। और फिरदौरौस की कोशिशों में आमद का नसरानी हुक्मरान अपोलस और अर्रोहा का ईसाई बादशाह क्लेप्स भी शामिल हैं। ये वफ्द अंताकिया से आया था। उन्होंने बड़ी मिन्नत समाजत की कि अंताकिया पर हमलावर होकर लोगों को फिरदौरौस के जुल्म और सितम से निजात दिलाई जाए। अब फैसला ये हुआ है कि पहले अंताकिया पर हमला किया जाएगा। फिरदौरौस जिन लोगों की मदद करता रहा है और जिनके जरिए मुस्लिम ममलिकत में वो इंतशार फैलाना चाहता था, उनसे बाद में निपटा जाएगा। इसके अलावा अंताकिया से निमटने के बाद अमरोहा और आमद की भी बारी आएगी। जोबा, यूं जानो इस वक्त बहुत से अवामिल हैं जो सुल्तान मलिक शाह के खिलाफ काम कर रहे हैं। इनमें सर फहरिस्त अंताकिया का बादशाह फिरदौरौस, फिर आमद का बादशाह अपोलस, फिर अर्राहा का क्लेपस, फिर हुमस का बातनी हुक्मरान अबू मलाब, फिर कला जाजर का हाकिम बनु कैशर से ताल्लुक़ रखने वाला जाफर, उसी के यहाँ अमर मूसा ने क़याम किया हुआ है, जिसने यहूदियों की एक तंजीम बना रखी है जो मुसलमानों को नुकसान पहुँचाने में कोई भी मौका हाथ से नहीं जाने देती। और सबसे बढ़कर बातनियों का दाइये कबीर शेख अब्दुल मलिक बिन अत्ताश जो इराक में मुकीम है, वो भी इस्लामी सल्तनत के खिलाफ सरगर्म है। अब बारी बारी हम इन सारी क़ुव्वतों के खिलाफ हरकत में आना चाहते हैं और इसकी इब्तदा हम अंताकिया के नसरानी बादशाह फिरदौरौस से कर रहे हैं, इसलिए कि वही सारी बुराइयों की जड़ है। यहाँ तक कहने के बाद अरसलान खामोश हो गया। थोड़ी देर तक बड़े गौर से जोबा की तरफ देखता रहा, फिर उसे मुखातिब करके कहने लगा, जोबा, तुम्हारे चेहरे का अंदाज़ा लगाते हुए मैं ये कह सकता हूँ कि तुम्हें अंताकिया पर हमलावर होने के इस फैसले से खुशी नहीं बल्कि दुख हो रहा है। जोबा चौंक सी पड़ी, कहने लगी, अमीर, ये आप किस किस्म की गुफ्तगू कर रहे हैं? मुझे भला अंताकिया पर हमलावर होने से क्यों दुख होगा? जब ये बात तयशुदा है कि अंताकिया का नसरानी बादशाह फिरदौरौस एक जालिम और जाबिर शख्स है, तो फिर जालिम को उसके जुल्म, जाबिर को उसके जबर की सजा हर सूरत में मिलनी चाहिए। तेज निगाहों से अरसलान ने जोबा की तरफ देखा, फिर उसकी निगाहों की तेजी का जोबा सामना न कर सकी, निगाहें झुका ली। मुस्कुराते हुए अरसलान ने फिर उसे मुखातिब किया, जोबा, ये जो तुमने मेरी गुफ्तगू के दौरान निगाहें नीची करके गर्दन झुका ली है, तो याद रखना ये किसी इल्लत के बगैर नहीं है। जोबा फिर चौंक सी पड़ी। दूसरी जानिब अखीमूद, सुफैना और गरियाद भी खदशात भरे अंदाज में अरसलान की तरफ देख रहे थे। अरसलान फिर बोल पड़ा, जोबा, तुम्हारा कहना है कि तुम्हें अंताकिया पर हमलावर होने के फैसले से किसी किस्म का दुख नहीं हुआ, और ये तो कहो कि अंताकिया के बादशाह फिरदौरौस से जो तुम्हारा रिश्ता है उसका क्या बनेगा? अरसलान के इन अल्फाज पर जोबा चौंक सी पड़ी, एक तरह से अपनी जगह पर उछल पड़ी थी। अखीमूद, सुफैना और गरियाद भी इंतहाई परेशानी का शिकार हो गए थे। वो फटी फटी निगाहों से अरसलान की तरफ देख रहे थे। फिर खुशकुन अंदाज में जोबा को मुखातिब करते हुए अरसलान कहने लगा, देख जोबा, तुम्हें परेशान और फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं। मैं जानता हूँ तुम मुहतरम अखीमूद की बेटी नहीं हो, बल्कि तुम अंताकिया के बादशाह फिरदौरौस की बेटी हो। उसके जुल्म और जबर से भागकर तुमने एक मुसलमान खानदान के यहाँ पनाह ली। इस खानदान को फिरदौरौस ने अपना निशाना बनाया तो तुम भागकर मुहतरम अखीमूद के पास आ गईं, जो इस मुस्लिम घराने से बेहतरीन ताल्लुक़ रखने वाले हैं। इसके बाद मोहतरम अखीमूद ने जो सबसे बड़ा नेक काम किया वो ये कि अंताकिया के नवा से निकलकर यहाँ तुम्हारी खातिर इन्होंने पनाह ले ली। जोबा, जो कुछ मैंने कहा है ये सच है या झूठ? मेरा अंदाजा है कि यकीनन तुम कहोगी कि मैं झूठ बोल रहा हूँ। अरसलान मजीद कुछ न कह सका, इसलिए कि जोबा बड़ी बेचैनी का इजहार करते हुए बोल पड़ी, अमीर, ये मैं कैसे कह सकती हूँ कि आप झूठ बोल रहे हैं? जो कुछ आप कह रहे हैं सच है, मगर इस सच ने मुझे एक तकलीफ और अजियत में मुब्तला कर दिया है। जब सुल्तान मलिक शाह सुल्जूकी को खबर हो गई कि मैं फिरदौरौस की बेटी हूँ और अपने आप को मोहतरम अखीमूद की बेटी बताकर मैंने उनसे धोखा और फरेब किया है, तो न जाने मेरे साथ क्या सलूक करेंगे, मुझे मेरे इस झूठ की क्या सजा देंगे। और आपने ये भी नहीं बताया कि आपको कैसे खबर हो गई कि मैं फिरदौरौस की बेटी हूँ। थोड़ी देर तक अरसलान मुस्कुराता रहा, फिर कहने लगा, जोबा, तुम्हें परेशान और फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं। मैं देख रहा हूँ मोहतरम अखीमूद, सुफैना और गरियाद भी परेशानी का शिकार हैं। जो हालात मैंने तुमसे कहे हैं, इन सारे हालात की खबर सुल्तान को पहले से है। तुम लोगों ने कोई झूठ नहीं बोला, बल्कि अखीमूद ने जो तुम्हें अपनी बेटी जाहिर किया, तो मैं समझता हूँ उन्हें ऐसा ही करना चाहिए था। इसी में बेहतरी और भलाई थी। बहरहाल परेशान होने की जरूरत नहीं है। जोबा, मैं तुम्हारे लिए एक अच्छी खबर भी रखता हूँ। तुम्हारे भाई को, नाम जिसका ल्यूकस है, तुम्हारे बाप फिरदौरौस ने जिंदान में डाल दिया था।
اور وہاں اپنے کسی سالار سے ساز باز کر کے زندان سے بھاگ نکلا اور یہاں ہمارے پاس پہنچ گیا ہے۔ بے پناہ خوشی کا اظہار کرتے ہوئے زوبا ایک طرح سے اپنی جگہ پر اچھل پڑی۔ پھر بڑے شوق سے وہ ارسلان کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگی، امیر، میرا بھائی لیوکس کہاں ہے؟ ارسلان نے اس موقع پر اس کمرے کے دروازے کی طرف دیکھا، پھر بلند آواز میں کہنے لگا، بدران، یہاں آ جاؤ۔ تھوڑی دیر بعد اس کمرے میں بدران، برسق اور زوبا کا بھائی لیوکس داخل ہوئے۔ لیوکس کو دیکھتے ہی زوبا اپنی جگہ پر اٹھ کھڑی ہوئی۔ پھر دونوں بہن بھائی بھاگے اور اپنے بھائی سے لپٹ کر زوبا دھاڑے مار کر رونے لگی۔ لیوکس کی آنکھوں سے بھی آنسو بہہ نکلے تھے۔ تھوڑی دیر تک ایسا ہی سما رہا، پھر دونوں بہن بھائی نے اپنے آپ کو سنبھالا۔ زوبا علیحدہ ہوئی اور لیوکس کے شانے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہنے لگی، بھائی، آپ نے انطاکیہ کے زندان سے کیسے اپنی جان چھڑائی؟ لیوکس کچھ کہنا ہی چاہتا تھا کہ ارسلان نے دخل اندازی کی اور زوبا کو مخاطب کر کے کہنے لگا، زوبا، یہ بہت بری حرکت ہے۔ تم نے فوراً اپنے بھائی پر سوال داغ دیا ہے، اسے بیٹھنے کے لیے بھی نہیں کہا۔ اپنے آنسو پہنچتے ہوئے زوبا مسکرا دی۔ لیوکس کو پکڑ کر اس نے اپنے ساتھ بٹھایا۔ پھر لیوکس نے اسے مخاطب کیا، ہمارے باپ نے تو مجھے زندان میں ڈال دیا تھا، لیکن میری خوش قسمتی کے ایک سالار سے میں نے ساز باز کی اور مجھے وہ زندان سے نکالنے میں کامیاب ہو گیا۔ زندان سے رہائی کے بعد میں انطاکیہ سے نکلا، ایشیائے کوچک کا رخ کیا اور وہاں سے سلطان ملک شاہ سلجوقی کے چچا سلیمان بن قلتمش کی خدمت میں حاضر ہوا۔ ان کے سامنے اپنے باپ کے مظالم بیان کرتے ہوئے ان سے انطاکیہ پر حملہ آور ہونے کے لیے کہا، لیکن انہوں نے مجھے سلطان کی طرف بھیج دیا۔ راستے میں ہی مجھے پتا چلا کہ سلطان سمرقند کی بغاوت فرو کرنے کے لیے گیا ہوا ہے، لہٰذا میں نے ادھر کا رخ کیا۔ میرے ساتھ سلیمان بن قلتمش نے بھی اپنے کچھ آدمی بھجوائے تھے۔ ہم سلطان کی خدمت میں حاضر ہوئے، سارے حالات بیان کیے اور سلطان نے انطاکیہ پر حملہ آور ہو کر وہاں کے لوگوں کو میرے باپ کے مظالم سے نجات دلانے کی حامی بھر لی ہے۔ لیوکس رکا، پھر اپنی بہن زوبا کی طرف دیکھتے ہوئے وہ دوبارہ کہہ رہا تھا، اب صورتحال یہ ہے کہ سلطان نے میری موجودگی میں آج صبح ہی امیر ارسلان کو انطاکیہ پر حملہ آور ہونے کے لیے مقرر کیا ہے۔ ساتھ ہی آج صبح تیز رفتار قاصد ایشیائے کوچک کی طرف روانہ کر دیے گئے ہیں، اور سلیمان بن قلتمش کو سلطان نے پیغام بھیجا ہے کہ ارسلان ایک لشکر کے ساتھ انطاکیہ کا رخ کر رہا ہے، لہٰذا وہ بھی اپنے مرکزی شہر فیقیہ سے نکل کر انطاکیہ کا رخ کرے گا اور دونوں مل کر انطاکیہ پر حملہ آور ہوں۔ میں خوش ہوں کہ سلطان نے میری عرضداشت کو قبول کر لیا ہے۔ ایک امیر ارسلان، برسق اور بدران دونوں سالاروں کے ساتھ کل انطاکیہ کی طرف روانہ ہوں گے، میں بھی ان کے ساتھ جاؤں گا۔ زوبا نے فوراً لیوکس کی بات کاٹ دی اور کہنے لگی، اور میں؟ لیوکس مسکرا دیا، تم اکیلی نہیں، محترم اخیموت اور ان کے اہل خانہ بھی ہمارے ساتھ جائیں گے۔ انطاکیہ کی فتح کے بعد میں اس شہر میں حکمرانی نہیں کرنا چاہتا، ایک عام شہری کی حیثیت سے زندگی بسر کرنا چاہتا ہوں، اور تم لوگ میرے ساتھ رہو گے۔ پھر زوبا سے نگاہیں ہٹا کے لیوکس نے اخیموت کی طرف دیکھا اور کہنے لگا، محترم اخیموت، مجھے آپ کے سارے حالات کی خبر ہو چکی ہے۔ آپ نے جن حالات میں میری بہن کو پناہ دی اور پھر اسے یہاں لے کر آئے، اس کے لیے میں جتنا بھی آپ کا شکر ادا کروں کم ہے۔ دراصل مجھے اس کمرے میں آتے ہی ایسا کرنا چاہیے تھا، لیکن زوبا نے مجھے باتوں میں لگا لیا۔ بہرحال کل زوبا اور آپ تینوں بھی میرے ساتھ لشکر میں شامل ہوں گے۔ انطاکیہ کی فتح کے بعد ہم انطاکیہ شہر میں ہی قیام کریں گے۔ شہر کی فتح کے بعد وہاں ہمارے لیے کوئی خطرہ نہیں رہے گا۔ انطاکیہ کے علاوہ سلطان ملک شاہ سلجوقی نے امیر ارسلان کے ذمے کچھ اور مہمات بھی لگائی ہیں۔ پہلی آمد کی فتح ہے۔ آمد کا حکمران نصرانی اپولس ہے، یہ بھی میرے باپ کی طرح انتہائی درجے کا ظالم اور جابر شخص ہے۔ میری موجودگی میں سلطان نے جو امیر ارسلان کو احکامات جاری کیے ہیں، ان کے مطابق امیر ارسلان انطاکیہ کی فتح کے بعد آمد پر حملہ آور ہوں گے۔ اس سلسلے میں سلطان نے دیار بکر کے حاکم فخر الدولہ کی طرف بھی قاصد بھجوا دیے ہیں کہ آمد کے علاوہ میاں فارقین اور جزیرہ ابن عمر کی تسخیر کے سلسلے میں امیر ارسلان کے ساتھ پورا تعاون کیا جائے۔ لیوکس جب خاموش ہوا تو زوبا کی طرف دیکھتے ہوئے ارسلان بول پڑا، کیا ایسا ممکن نہیں کہ باتیں ختم کر کے ہمیں کھانا کھلا دیا جائے؟ اس پر زوبا ہنس دی۔ پھر سفینہ، زوبا اور غریاد کمرے سے نکل گئیں۔ تھوڑی دیر بعد اسی کمرے میں انہوں نے کھانا لگا دیا۔ سب مل کر کھانا کھانے لگے تھے، اور اگلے روز ارسلان، برسق اور بدران ایک لشکر کو لے کر انطاکیہ کا رخ کر گئے تھے۔ لیوکس، زوبا، اخیموت، سفینہ اور غریاد بھی ان کے لشکر میں شامل تھے۔ انطاکیہ موجودہ جنوب مشرقی ترکی کا ایک شہر ہے جو دریائے آسی کے کنارے بحیرہ روم سے لگ بھگ 14 میل کے فاصلے پر واقع ہے۔ اس کی تاریخ کافی پرانی ہے۔ 300 قبل مسیح میں یہ شہر سلویکس اول نے آباد کیا تھا۔ 64 قبل مسیح میں پوپی کے اس شہر پر قابض ہونے کے بعد ایشیا میں رومنوں کا سب سے اہم شہر اور سلطنت روما کی ایشیائی ولایات کا صدر مقام بن گیا تھا۔ اس شہر کی انحطاط کی تاریخ ایران میں ساسانیوں کی سلطنت کے قیام سے ہی شروع ہو جاتی ہے۔
اس نے دجلہ اور فرات کی وادی میں انطاکیہ کی سیاسی اور اقتصادی اہمیت کو بہت کم کر دیا تھا اور ایران کے پے در پے حملوں کا تختہ مشق بنا دیا۔ شاپور اول نے اسے پہلے 258 عیسوی میں پھر 260 عیسوی میں فتح کیا۔ یہاں کے بہت سے بسنے والوں کو اپنی سلطنت میں جا کے آباد کر دیا۔ 266 عیسوی سے 272 عیسوی تک اس شہر پر قدمر کی ملکہ زنوبیہ کا قبضہ رہا، لیکن باوجود سلطنت داخلی جھگڑوں اور تباہ کن زلزلوں کے اس علاقے میں جو عموماً آتے رہتے ہیں، اس شہر کی زیب و زینت قائم رہی۔ آخر 540 عیسوی میں خسرو اول امینی نوشیروان نے اس شہر کا محاصرہ کیا اور اسے بالکل تباہ و برباد کر کے رکھ دیا۔ اس کے باشندوں کو وہاں سے نکال کر ایرانی سلطنت کے مختلف حصوں میں آباد کر دیا۔ رومنوں کے شہنشاہ جسٹنٹین نے اسے دوبارہ تعمیر کروایا، مگر ایرانی پھر 602 عیسوی اور 611 عیسوی میں اس پر حملہ آور ہوئے اور اسے کافی نقصان پہنچایا۔ ایرانیوں کے بعد عربوں نے اس شہر پر قبضہ کر لیا اور خلفائے اسلام کے ابتدائی دور میں اس کا ذکر بہت کم ملتا ہے، تاہم یہ شہر عربوں کی سرحدی فوجی نظام کا صدر مقام اور ایک علمی خطہ بنا رہا۔ ہجری 265 میں احمد بن طولون نے شمالی شام کے ساتھ اس شہر کو بھی اپنی سلطنت میں شامل کر لیا اور یہ ہجری 285 تک اس کے جانشینوں کے قبضے میں رہا۔ پھر 333 ہجری میں سیف الدولہ آل حمدان کے قبضے میں چلا گیا۔ 358 ہجری میں رومنوں نے اسے فتح کر لیا اور 477 ہجری تک اس شہر پر رومن ڈیوک حکمرانی کرتے رہے۔ ایسے ہی حکمرانوں میں آخری فردوروس تھا۔ اس کے بعد یہ شہر سلجوقیوں کے قبضے میں چلا گیا۔ پھر 451 ہجری میں صلیبیوں نے اس شہر پر حملہ کیا اور اس پر قبضہ کر لیا، اور ایک نارمن خاندان جو بوہیمان کی اولاد میں سے تھا یہاں حکومت کرنے لگا، یہاں تک کہ مصر کے بادشاہ سلطان رکن الدین بیبرس نے اس پر حملہ آور ہو کر اسے فتح کیا اور اسے تباہ و برباد کر دیا۔ اس کے بعد انطاکیہ حلب کی مملوک نیابت میں رہا۔ 1919 عیسوی میں پہلی جنگ عظیم کے بعد فرانسیسی افواج نے اس پر قبضہ کر کے شام کے علاقوں میں شامل کر لیا۔ 1939 کے بعد یہ شہر ترکوں کے قبضے میں رہا۔ اپنے لشکر کے ساتھ ارسلان نے انطاکیہ پہنچ کر باب فارس کے قریب اپنے لشکر کے ساتھ پڑاؤ کیا۔ اس کے سامنے کوہ سلفوس کا حصہ تھا جس کے اوپر انطاکیہ شہر کی فصیل بنی ہوئی تھی۔ دوسرے روز ملک شاہ سلجوقی کا چچا سلیمان بن قتلمش بھی پہلے سے طے شدہ لاہ عمل کے مطابق اپنے لشکر کے ساتھ انطاکیہ پہنچ گیا۔ ارسلان نے اس کے لشکر اور اس کا بہترین استقبال کیا۔ سلیمان بن قتلمش کے آنے کے بعد اس کے پورے لشکر کو پورا دن آرام کرنے کا موقع دیا گیا۔ شام کے قریب ارسلان کے کہنے پر سارے سالار اس کے خیمے میں جمع ہوئے۔ ان میں بدران برسق کے علاوہ سلیمان بن قتلمش اور اس کے سرکردہ سالار بھی تھے۔ اس موقع پر انطاکیہ کے نصرانی بادشاہ شاہ فردوروس کا بیٹا لیوکس بھی ارسلان کے خیمے میں موجود تھا۔ جب سارے سالار ارسلان کے خیمے میں جمع ہو گئے تو ان کو مخاطب کرتے ہوئے ارسلان کہہ رہا تھا، میرے عزیزوں، لشکر کو سارا دن آرام کرنے کا موقع فراہم کیا گیا ہے۔ میرا لشکر پہلے ہی تازہ نم تھا۔ میرے محترم سلیمان بن قتلمش کے لشکر نے بھی پورا دن آرام کر لیا ہے، لہٰذا آج رات ہی ہم انطاکیہ پر اپنے حملے کی ابتدا کریں گے۔ میں نے اس سے پہلے یہ شہر نہیں دیکھا ہوا۔ میرا عزیز لیوکس چونکہ اسی شہر کا رہنے والا ہے، لہٰذا میں اس سے استدعا کروں گا کہ سب کے سامنے یہ اس شہر کی فصیل اور اس کے اندرونی حصے کی جو کیفیت ہے وہ تفصیل سے ہمیں بتائے، تاکہ اس کی روشنی میں ہی ہم انطاکیہ شہر پر حملہ آور ہوں۔ ارسلان جب خاموش ہوا تو اس کے کہنے پر لیوکس بولا اور کہنے لگا، عزیزان من، انطاکیہ ایک نہایت وسیع شہر ہے۔ اس کی اندرونی اور بیرونی فصیلیں ہیں۔ فصیل میں 360 برج ہیں جہاں ہر وقت 4000 کے قریب پہرے دار مستعد اور تیار رہتے ہیں، اور یہ پہرا نوبت پر نوبت جاری رہتا ہے۔ انطاکیہ کی آبادی کا نقشہ نیم دائرے کی صورت میں ہے۔ شہر کے جنوب کے سمت کوہ سلفیوس ہے اور شہر کی فصیل اس پہاڑ کے اوپر کی چوٹی تک چڑھی ہوئی ہے۔ آگے جا کر یہ فصیل میدانی قطع میں نیم دائرے کو پورا کرتی چلی جاتی ہے۔ لیوکس مزید کچھ کہنا چاہتا تھا کہ اس کی بات کاٹ کر ارسلان بول پڑا، لیوکس، میں تمہارا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ تم نے شہر سے متعلق تفصیل بتائی۔ میرے خیال میں ہمارے لیے اتنی تفصیل کافی ہے۔ اب میرے ایک سوال کا جواب دو، فصیل کا وہ حصہ جو کوہستان سلفیورس کے اوپر سے گزرتا ہے، کیا وہاں بھی دوہری فصیل ہے؟ لیوکس مسکرایا اور کہنے لگا، نہیں، کوہستانی سلسلے کے اوپر ایک ہی فصیل ہے، لیکن بہت بلند اور بڑے بڑے مضبوط پتھروں سے بنی ہوئی ہے۔ ارسلان مسکرایا۔ لیوکس کا شانہ تھپ تھپایا، پھر اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، لیوکس، تمہاری مہربانی کہ تم نے اس قدر تفصیل مجھ سے کہی۔ پھر ارسلان نے سب کو جانے کی اجازت دے دی، صرف اشارے سے اس نے سلیمان بن قتلمش کو بیٹھنے کے لیے کہہ دیا۔
جب سب خیمے سے نکل گئے تب سلیمان بن قتلمش کو مخاطب کرتے ہوئے ارسلان کہنے لگا، سلیمان میرے محترم، حملہ آور ہونے کے لیے جو لاہ عمل میں اختیار کرنا چاہتا ہوں وہ سب کے سامنے میں نہیں کہنا چاہتا۔ میں چاہتا تھا کہ یہ لاہ عمل میرے اور تمہارے درمیان راز رہے اور دونوں مل کر اس پر عمل کریں۔ جیسا کہ لیوکس بتا چکا ہے کہ شہر کی دوہری فصیل ہے، لیکن جس جگہ فصیل جبل سلفیورس کے اوپر سے گزرتی ہے وہاں فصیل اکیلی ہے۔ فصیل کے اسی حصے میں اپنا ہدف بنانے کی کوشش کریں گے۔ آج رات کے پچھلے پہر لشکر حرکت میں آ جائیں گے۔ ابن قتلمش، تم اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ باب فارس کے سامنے مستعد رہنا۔ جب لوگ گہری نیند سو رہے ہوں گے میں بڑے رازدارانہ انداز میں اپنے لشکر کے ساتھ جبل سلفیورس پر چڑھ جاؤں گا اور وہاں سے کوشش کروں گا کہ فصیل پر چڑھنے کے بعد فصیل کے محافظوں کا خاتمہ کر کے باب فارس کو کھول دیا جائے، جس کے ذریعے تم بھی شہر میں داخل ہو جاؤ۔ ایک بار ہم دونوں اپنے لشکریوں کے ساتھ انطاکیہ شہر میں اگر متحد ہو گئے تو فردوروس کی بڑی سے بڑی طاقت بھی ہمیں نہیں روک سکے گی۔ ابن قتلمش، میں تم پر یہ بھی انکشاف کر دوں کہ یہاں پہنچنے کے بعد میں نے انطاکیہ کے نصرانی حکمران فردوروس کی طاقت اور قوت کا اندازہ لگا لیا ہے۔ اگر اس کے پاس شہر کے اندر کوئی بہت بڑا لشکر ہوتا یا… ارسلان کی بات کاٹتے ہوئے سلیمان بن قتلمش بول اٹھا، میرا خیال ہے آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اگر اس کے پاس کوئی بڑا لشکر ہوتا تو وہ شہر سے باہر نکل کر ہمارا مقابلہ کرتا۔ اس پر جب ارسلان نے اس بات میں گردن ہلائی تو سلیمان بن قتلمش پھر کہہ اٹھا، امیر ارسلان، یہ بھی تو ممکن ہے کہ وہ شہر میں محصور رہ کر جنگ کو طول دینا چاہتا ہو اور یہ امید رکھتا ہو کہ اس کی مدد کے لیے قسطنطنیہ سے قیصر روم کی کمک پہنچ جائے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے شہر کے اندر اس نے اپنے لشکریوں کو خوب مستحکم اور منظم کر دیا ہو، اور جب ہم شہر پناہ کا دروازہ کھول کر شہر میں داخل ہوں تو وہ اچانک ہم پر حملہ آور ہو کر ہمیں ناقابل تلافی نقصان پہنچائے۔ ارسلان کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ نمودار ہوئی، کہنے لگا، فی الحال میں کسی تخمینے پر بھروسہ نہیں کرنا چاہتا۔ میرا اندازہ اب بھی یہی ہے کہ اس کے پاس کوئی بڑی طاقت ہوتی تو وہ شہر سے باہر نکل کر مقابلہ کرتا۔ اگر وہ جنگ کو طول دینا چاہتا ہے تو پھر اکیلے ہمارا کیا بگاڑے گا؟ ہم نے تو آج رات شہر پر حملہ آور ہو جانا ہے، اور مجھے امید ہے کہ کل صبح کا سورج ہمیں انطاکیہ شہر کے اندر دیکھے گا۔ سلیمان بن قتلمش نے ارسلان سے اتفاق کیا۔ پھر تھوڑی دیر تک وہ شہر پر حملہ آور ہونے کے متعلق رازدارانہ سی گفتگو کرتے رہے۔ اس کے بعد سلیمان بن قتلمش وہاں سے اٹھ کر اپنے خیمے کی طرف چلا گیا۔ رات کافی گہری ہو چکی تھی، چاند غروب ہو کر اندھیروں کو کھلی چھٹی دے چکا تھا، تاہم ٹمٹماتے ستاروں کی روشنی اندھیروں کے ساتھ ایسے ہی سما باندھے ہوئے تھی جیسے اہل صدق کے عقیدے اور ابلیسی رسمیں آپس میں ٹکرا گئے ہوں، جیسے شامتی کی روشنی اور ستم کے الاؤ گتھم گتھا ہو گئے ہوں۔ سورج غروب ہونے کے بعد آخر ستاروں کی ہلکی پھلکی روشنی پر تاریکیاں اس طرح غالب آ گئی تھیں جیسے شام غم کی پہنائیوں کے سامنے ہر شے نے کڑوی دوا کی چسکی لے لی ہو۔ آسمان سے گرتی تاریکیاں اس طرح چاروں طرف پھیلنے لگیں جیسے دھواں اگلتے آتش فشاں کے سامنے امڑتی ندیوں اور برفانی علاقوں کی سفیدیوں نے تاریک چادر اوڑھ دی ہو۔ گہری ہوتی رات اور بکھرے اندھیروں نے ہر شے کے حسن کے اندھیروں میں ایک اعصابی ہیجان سا برپا کر کے رکھ دیا۔ ایسے میں ارسلان اپنے لشکر کے ساتھ بڑی رازداری کے ساتھ جبل سلفیورس کی بلندیوں پر اس طرح چڑھ رہا تھا جیسے سیاہ لمحوں کے سفر میں سحر کے مقیم استعارے حرکت میں آتے ہیں، جیسے حقیقتوں کو اچھال کر روحوں کو آئینہ دکھانے والے پرتاؤ حسن زیست کو چوری چوری اپنا رنگ دکھا جاتے ہیں، جیسے صحراؤں کی شادابیوں میں مضطرب اور تشنگی کے خاموش نوحوں کے اندر طغیانیوں سے محروم ساگر بہہ جاتا ہے۔ دوسری جانب سلیمان بن قتلمش بھی بڑی رازداری کے ساتھ رات کی گہری تاریکی میں آگے بڑھا اور باب الفارس سے ذرا فاصلے پر وہ اور اس کے لشکری گھات لگا گئے۔ کوہستان سلفورس کے اوپر جانے کے بعد جب ارسلان نے اپنے لشکر کو ایک جگہ جمع کیا تو وہاں فصیل کے اوپر جو برج تھا اس میں پہرا دینے والوں کو خبر ہو گئی کہ دشمن کوہستانی سلسلے کے اوپر چڑھایا ہے، لہٰذا وہ شور کرنے لگے تھے، اپنے ساتھیوں کو مدد کے لیے پکارنے لگے تھے۔ یہ صورتحال یقیناً مسلمانوں کے لیے خطرناک تھی، لیکن ارسلان نے پہلے ہی اس کا اہتمام کیا ہوا تھا۔ جو ہی انہوں نے شور کرنا شروع کیا، ارسلان کے لشکر کے ایک حصے نے تیر اندازی کی جس کے باعث برج سے نکل کر شور کرنے والے ڈھیر ہو گئے، اور اسی موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے لشکریوں نے رسیوں کی سیڑھیاں فصیل پر پھینکی اور آنن فانن لشکری فصیل پر چڑھنے لگے۔ تیر اندازی کے باعث ارد گرد کے جو 2-3 برج تھے ان کے اندر پہرا دینے والے چونکہ ڈھیر ہو چکے تھے، لہٰذا فی الفور ارسلان اور اس کے ساتھیوں کی راہ روکنے کے لیے کوئی نہ آیا۔ اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ارسلان کے لشکر کا کافی بڑا حصہ فصیل پر چڑھ گیا تھا۔ اتنی دیر تک دوسرے برجوں کے محافظ آندھیوں کی طرح امڑتے ہوئے مسلمانوں پر حملہ آور ہونا شروع ہو گئے۔
खामोश जमीन, फैलते अंधेरों और आसमान पर मुस्कुराते सितारों ने देखा। मुसलमान लश्करी फसील के मुहाफिजों के पर, कवी दस्तो बाजू और जवान पुरअज़्म तेवर रखने वाले मुजाहिद शब के नौखेज मासूम बेदाग चेहरे और अपनी जुर्रतमंदी से चश्मे तहजीब को हैरत में डाल देने वाले सरफरोशों की तरह हमलावर हुए। रात की गहरी तारीकी में शब के गूंगे लबों को मुसलमान लश्करी अपनी तकबीरों से लामहदूद नुत्क़ अता करने लगे थे। उनके हमलावर होने का अंदाज कुछ इस तरह था जैसे खामोशी के पेचोताब में जिंदगी के कशाकश, दहशत परस्ती के इम्कान में सीमाब या जीस्त दाखिल होना शुरू हो गई हो और वो दरख्तों पर सरसराती खिज़ां की आंधियों की तरह दुश्मन पर वारद होना शुरू हो गए थे। फसील के मुहाफिजों ने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि मुसलमानों के आगे बढ़ते हुए कदम रोकें और उन्हें फसील से नीचे उतरने पर मजबूर कर दें, लेकिन जिस तरह हवा को चलने से, पानी को बहने से नहीं रोका जा सकता, जिस तरह बर्फ को कौंदने से, रात को कड़कने से नहीं रोका जा सकता, इसी तरह फसील के मुहाफिज अरसलान और उसके लश्करियों के आगे बढ़ने की ताकत को रोक ना सके। कुछ देर तक फसील के ऊपर घुमसान का रन पड़ा, जिसके नतीजे में अरसलान ने फसील के मुहाफिजों को तहे तेक करके रख दिया। इतनी देर तक शहर के अंदर फिरदौस के बड़े बड़े सालार अपने लश्करों को मुस्तैद करने लगे और वो लश्कर को लेकर फसील की तरफ बढ़ने लगे थे। मदहम रोशनी में ये सूरत हाल देखते हुए अरसलान ने एक फैसला किया। फिर वो बुलंद आवाज में अपने लश्करियों को जो फसील पर फैल चुके थे उन्हें मुखातिब करते हुए कह रहा था, मिल्लत के घरों, कौम के नगर के पासबानों, बेमुहाफिज शहरों, उजड़ती बस्तियों को अमन के दामन की रिदा अदा करने वालों, फसील के ऊपर दुश्मन की कुव्वत को हमने नीस्तो नाबूद कर दिया है। शहर के अंदर से एक लश्कर उमड़ता हुआ हमारी तरफ बढ़ रहा है। देखो, तुम खैर के मतन के किनारे जुर्रतमंदी का हाशिया हो, मिल्लत की शजाअत का लिबास, मुस्लिम कौम की अजमत का पैराहन हो। अपनी आंखें खुली रखते हुए दुश्मन पर निगाह रखना और दुश्मन पर वारिद होते हुए इस तरह उसका सामना करना जिस तरह अंधेरों की दहलीज पर शहाबी शौले उतरते हैं, जिस तरह मुस्बत जहतों पर बर्क अपना रंग जमा जाती है, जिस तरह बसारत और समात से महरूम लम्हों में आंखों में रोशनी और कानों में रस घोलते अमृत भरे अल्फाज देने वाले अनासिर आते हैं। दुश्मन की खुशगुमानियों के ख्वाबों और उसकी ज़ात की अंदरूनी सतूर को उछूते लम्हों के अनोखे असलूब की तरह हमलावर हो जाना। अरसलान के इन अल्फाज का उसके लश्करियों पर ऐसा असर हुआ कि जोरदार अंदाज में लश्कर तकबीरें बुलंद करने लगा। उन्हीं तकबीरों के अंदर एक जिंदा दिल मुजाहिद की आवाज़ सुनाई दी, अमीर, हम आपके साथ हैं। अपनी मिल्लत, अपनी कौम के खिलाफ हम दुखों की इस आंधी को बढ़ने नहीं देंगे, जुल्म की तिलिसान को फैलने नहीं देंगे, सितम की बरसात को अपने ऊपर बरसने नहीं देंगे। जब वो खामोश हुआ तो एक और मनचला अरसलान को मुखातिब करके बुलंद आवाज में कह रहा था, अमीर मोहतरम, हम दुश्मन के सामने अदावतों की सरजमीन को अपने सामने खून से लालाजार करेंगे। लम्हों की तकवीम और वक्त के मक्तल में हजीमत भरे मैदानों की कोख में नारसाई धुंध फैला देंगे। सजल तुग़यानियां बनकर दुश्मन के सामने उम्रों को खाती सहराई वहशतों की तरह जमकर शिकस्त और हजीमत को उसका मुकद्दर बनाते चले जाएंगे। जब वो जवान खामोश हुआ तब अपने लश्करियों को मुखातिब करते हुए अरसलान फिर कह रहा था, रफ़ीक़ान देरीना, आसमान पर ये मुस्कुराते हुए सितारे तुम्हें तुम्हारी फतेहमंदी की पेशगी खबर दे रहे हैं। आओ अपने खुदावंद कुद्दूस की तकबीरें बुलंद करें, अपने जंगी नारे लगाएं। मेहरबानो, गमगुसारो, आओ, मेहरबान कुदरत अंताकिया शहर में फतेहमंदी और कामयाबी को तुम्हारा मुकद्दर बनाने वाली है। आओ, मेरे पीछे आओ। फसील पर चढ़ने के लिए पेशकदमी करते दुश्मन के लश्कर को शहर के अंदर ही रोक दें। साथ ही अपनी तलवार सौंते अरसलान फसील की सीढ़ियां उतरने लगा। चूंकि वो अपने लश्कर के आगे आगे थे, लिहाजा उसके इस अमल से लश्करियों में ऐसा जोश और वलवला पैदा हुआ कि कुछ लश्करी भागकर उसके आगे हो गए। एक तरह से उन्होंने उसे अपने वस्त में ले लिया था। कुछ मनचले इस तरह हरकत में आए कि उन्होंने सीढ़ियों के रास्ते नीचे उतरने की बजाय फसील के ऊपर से छलांगे लगाना शुरू कर दी और उनकी तरफ देखते हुए अनगिनत लश्करी फसील के ऊपर से इस तरह छलांगे लगाने लगे जिस तरह किसी पर हमलावर होने के लिए शाहीन परों को बांधकर धरती की तरफ उतरते हैं। फसील की तरफ बढ़ते फिरदौस के लश्करी और सालार मुसलमानों को उतरते देखकर दंग रह गए थे और उन्होंने देखा कि अरसलान की सरकर्दगी में जो मुसलमान सीढ़ियों के जरिए उतर रहे थे वो उन्हें ऐसे लग रहे थे जैसे वुसअत शब के खामोश खौफ में रोशनी बखेरती किरणें अपना नुज़ूल करती हैं, जैसे वो उदासी भरी गंभीर रात में पाताल के सेले अंधेरों तक को रौंद देने वाले ख्वाबो इल्हाम के बगुले हर शय को बेसमत कर देने वाले अंदाज में आगे बढ़ते हैं। दूसरी जानिब जब उन्होंने फसील से नीचे शाहीन की तरह छलांगे लगाने वाले मुसलमानों को देखा
تو انہیں ایسا لگا کہ گویا آسمان سے شہاب ثاقب گرنے لگے۔ دشت وفا کی صدائیں فتح مندی کا اعجاز بن کر نزول کرنے لگی تھیں اور ریشمی خوابوں کی لہروں میں موت کی سوداگری کرنے کے لیے آسمان سے سرخروئی کے نوشتے اترنے لگے تھے۔ دشمن کے لشکر کے قریب جا کر اپنی تلوار فضا میں بلند کرتے ہوئے ایک بار پھر ارسلان نے اپنے لشکریوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہنا شروع کیا، میرے عزیز ساتھیوں، تم ہی میرا آئینہ، میرا عکس ہو، تم ہی میرا لفظ ہو، تم ہی میری زبان، میرا گیان، دھیان، میرا یقین اور گمان، اور میرا اصل اصول سبھی تم ہو۔ میری نشاط اور رنگینی کی کیفیت سب تمہاری ذات سے وابستہ ہے۔ تم ہی میری تکبیروں کا زمزمہ، میرے نعروں کی پیاس ہو، میرا ساتھ دو۔ آؤ مل کر خداوند قدوس کی تکبیر کے نعرے بلند کریں اور دشمن کے حیلہ خواب میں ازل و ابد کے حجاب بن کر اتر جائیں۔ آؤ دشمن پر ثابت کر دیں کہ لہو کی دلدل اور مرگ کے سوگ میں بھی پیش قدمی کرنا ہمارے لیے زندگی کا زمزمہ، اور پسپائی کو ہم موت کی درد بھری گوہر سے بھی بدتر خیال کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ارسلان کی سرکردگی میں مسلمان لشکری فردوروس کے لشکر پر اس طرح حملہ ور ہونے لگے جیسے خاموشیوں کے جنگل میں تیز جذبوں کی کشش، صداؤں کے ساغر اور درد کے اڑتے طوفانی بگولے کھڑے ہوتے ہیں۔ جیسے امید و بیم کشمکش میں آزادی و حرمت کے پاسبان اپنی ساری آتش مزاجی، اپنے سارے ولولے خودسری کو شجاعت کا جوہر آبدار بنا کر دشمن کی بدقسمتی کے نوشتے لکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ فردوروس کے لشکریوں نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی کہ اپنے پر حاوی ہونے والے مسلمانوں کو ایک بار روک کر پیچھے ہٹنے پر مجبور کر دیں، لیکن انہیں ناکامی رہی۔ لمحہ بلمحہ مسلمان مجاہد ان کے لیے نفرت کے بارود سے بھی بدتر ثابت ہو رہے تھے، اور وہ سنسان ہواؤں کی شاؤں شاؤں متحیر و مدہوش کر دینے والی سزاؤں کے ہیزیان اور سرسام کی طرح ان کے لشکر کے وسطی حصے تک پہنچنے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ تہذیب و تاریخ کے اوراق پر فنا کے دہکتے مناظر اگنے لگے تھے، بربادی کے دراز دست چار سو فنا کی تحریریں رقم کرنے لگے تھے۔ موت کی اشتہا بڑھتی جا رہی تھی، جسموں کے سائے بڑی تیزی سے غول در غول ختم ہوتی کرنوں کی طرح گھٹنے لگے تھے۔ اب مسلمان مجاہدوں کے تیز حملوں کے سامنے فردوروس کے لشکریوں کی حالت فرار ہوئی بے قرار روحوں، ارض و سما کی خاموشی میں پھیلتی شام ظلمت سے بدتر اور جبر کی کالی دھرتی پر زندان کی کالی سلاخوں سے بھی زیادہ ہولناک دکھائی دے رہی تھی۔ پھر فردوروس کے سالاروں نے جب دیکھا کہ ناکامی اور شکست ان کا مقدر بنتی جا رہی ہے تو وہ درد کی پھیلی کوہر میں خوابوں کے مسافر کی طرح بھاگ کھڑے ہوئے، جبکہ ارسلان، برسق اور بدران تینوں اپنے لشکر کے ساتھ ان کے تعاقب میں اس طرح لگ گئے تھے جیسے جاڑے کی ٹھٹھرا دینے والی رتیں سرما کی پیلی دھوپ کا تعاقب کرتی ہیں۔ جب فردوروس کا لشکر پسپا ہو کر پیچھے ہٹا، تب ارسلان اور بدران نے تو دشمن کا تعاقب شروع کر دیا، جبکہ برسق کو چند دستوں کے ساتھ شہر پناہ کا دروازہ کھولنے کے لیے مقرر کیا گیا۔ برسق نے جلد ہی یہ کام دکھا دیا اور شہر پناہ کا دروازہ کھول دیا۔ اس کے ساتھ ہی سلیمان بن قتلمش بھی اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ شہر میں داخل ہو گیا تھا۔ شہر کے اندر جو حفاظتی لشکر تھا جلد ہی اس کا مکمل طور پر قلع قمع کر دیا گیا۔ فردوروس نہ جانے بھاگ کر کہاں چلا گیا تھا۔ ارسلان، سلیمان بن قتلمش، بدران اور برسق شہر کے نظم و نسق میں لگ گئے تھے۔ اگلے روز عشاء کی نماز کے بعد ارسلان جب اپنے خیمے میں داخل ہوا تو اس نے دیکھا کہ اس کے خیمے میں پہلے سے اخیموت، سفینہ، زوبا اور غریاد کے علاوہ لیوکس بیٹھے ہوئے تھے۔ ارسلان کو دیکھتے ہی سب اپنی جگہ پر اٹھ کھڑے ہوئے۔ ایک خالی نشست جو اخیموت کے قریب تھی اس پر ارسلان بیٹھ گیا۔ گفتگو کا آغاز زوبا نے ارسلان کو مخاطب کرتے ہوئے کیا، امیر، ہم صبح سے آپ کے خیمے میں بیٹھے ہوئے آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ آپ کا خیمہ جو ہی نصب ہوا ہم کھانا کھا کر یہیں آ کر بیٹھ گئے۔ دوپہر کا کھانا بھی ہمیں یہیں ملا، شام کا کھانا بھی ہم نے مل کر یہیں کھایا۔ پہلے یہ بتائیں کہ آپ نے کھانا کھایا ہے؟ ارسلان مسکرایا اور کہنے لگا، کھانا تو میں کھا چکا ہوں، تم لوگ یوں اجنبیوں کی طرح میرے خیمے میں کیوں بیٹھے ہو؟ یہ تو تمہارا اپنا شہر ہے، تمہیں اپنی آبائی رہائش گاہ میں قیام کرنا چاہیے۔ ارسلان کی اس گفتگو کے جواب میں زوبا کہنے لگی، امیر، ہم تو آپ کو فیصلے کے منتظر بیٹھے ہوئے ہیں۔ شہر آپ کے ہاتھوں فتح ہو چکا ہے۔ میرا باپ اب اپنی زندگی کے آئندہ دن کہیں گمنامی میں ہی بسر کرے گا۔ میں محترم اخیموت، سفینہ اور غریاد خصوصیت کے ساتھ اور میرا بھائی لیوکس عمومیت کے ساتھ یہ امید لگائے بیٹھے ہیں کہ جب آپ انطاکیہ شہر کو فتح کریں گے تو انطاکیہ کے حاکم کی حیثیت سے آپ یہاں قیام کریں گے۔ ہم یہ بھی امید اور آس لگائے بیٹھے ہیں کہ اس شہر کی فتح کی خوشی میں سلطان ملک شاہ سلجوقی آپ کو انطاکیہ کا اپنی طرف سے حاکم مقرر کر دے گا۔ اس طرح کم از کم ہمیں آپ کے ساتھ رہنے کا موقع مل جائے گا۔ ارسلان مسکرایا، اپنے ہونٹوں پر زبان پھیری اور کہنے لگا،
تم سب کی سوچیں غلط ہیں. مجھے نہ کسی شہر کا حاکم بنایا جا رہا ہے اور نہ میں کسی شہر کا حاکم بننا پسند کروں گا. مجھے اس بات کی بے حد خوشی ہے کہ آپ لوگ انطاکیہ میں لوٹ آئے ہیں. گو اخیموت، سفینہ اور غریاد انطاکیہ کے رہنے والے نہیں، لیکن میرے خیال میں تم ان سب کو بھی اپنے ساتھ رکھ کر اپنی پرسکون زندگی کی ابتدا کرو گی. جہاں تک میری ذات کا سوال ہے تو میں ملک شاہ سلجوقی کا ایک سالار ہوں. جب تک زندہ ہوں اسلامی مملکت کی بہتری اور سلطان ملک شاہ سلجوقی کی فرما برداری کے لیے لشکریوں کی کمانداری کرتا رہوں گا. کسی شہر کا حاکم بن جانا یا ایسی خواہش رکھنا ہرگز میری زندگی کا مقصد نہیں ہے. تم نے دیکھا ہوگا رات کے پچھلے پہر ہی ہم نے انطاکیہ کو فتح کر لیا تھا. پورا دن اور رات کا کچھ حصہ بھی میں اپنے لشکر کے کام مصروف رہا. زخمیوں کی دیکھ بھال کی گئی. جس قدر یہاں ہمیں مال غنیمت حاصل ہوا اس کا ایک حصہ چند محافظ دستوں کے ساتھ برسق اور بدران کی کمانداری میں سلطان کی طرف روانہ کر دیا گیا ہے. میرے خیال میں نیشاپور سے روانہ ہوتے وقت بھی میں نے تم لوگوں پر واضح کر دیا تھا کہ انطاکیہ کے علاوہ میرے ذمے مزید 3 مہمات بھی لگائی گئی ہیں. اب میں یہاں سے کوچ کروں گا. جو 3 مہمات میرے ذمے ہیں ان میں سے ایک آمد کے حکمران اپولس کے خلاف حرکت میں آنا ہے، دوسری مہم میار فارقین کی ہے اور تیسری جزیرہ ابن عمر کی ہے، اور آخری 2 مہمات پر بنو مروان قابض ہیں اور وہ بھی سلطان کے باغی اور سرکش ہیں. نیشاپور میں بھی میں نے تم لوگوں پر واضح کر دیا تھا کہ سلطان نے دیار بکر کے حاکم فخر الدولہ کی طرف تیز رفتار قاصد روانہ کر دیے تھے اور اسے حکم جاری کیا تھا کہ وہ ایک لشکر کے ساتھ آمد کے نواح میں مجھ سے ملے. اب دیار بکر سے ایک لشکر لے کر فخر الدولہ آمد کی طرف روانہ ہو چکا ہے. میں بھی اپنا لشکر لے کر یہاں سے کوچ کروں گا اور آمد میں فخر الدولہ سے جا کر ملوں گا. اس کے بعد میں آمد شہر پر حملہ آور ہوں گا. رہا سوال انطاکیہ کا تو سلطان نے پہلے سے یہ فیصلہ دے رکھا ہے کہ انطاکیہ کی فتح کے بعد جن علاقوں کا سلطان نے اپنے چچا سلیمان بن قتلمش کو حاکم بنا رکھا ہے یہ انطاکیہ بھی اس کی حاکمیت کی حدود میں رہے گا. سلیمان بن قتلمش اپنے لشکر کے ساتھ یہیں انطاکیہ میں ہی چند دن رہے گا، یہاں کے نظم و نسق کو مزید درست کرے گا، لیکن میں آج رات بلکہ یوں کہو کہ تھوڑی دیر تک اپنے لشکر کے ساتھ کوچ کر جاؤں گا. ارسلان کے اس انکشاف پر زوبا کا چہرہ اتر گیا، اداس ہو گئی. غریاد، اخیموت اور سفینہ بھی پریشانی کا شکار ہو گئے تھے. شاید جو تفصیل ارسلان نے ان سے کہی تھی وہ ان کی امیدوں کے خلاف تھی. پھر ارسلان نے لیوکس کی طرف دیکھتے ہوئے کہنا شروع کیا، لیوکس، میں سمجھتا ہوں تم نے کافی عرصہ زندان میں گزارا ہے. شاید تمہیں انطاکیہ شہر میں نئی زندگی کی ابتدا کرنا پڑے. اس سلسلے میں اگر تمہیں رقم کے علاوہ کسی اور شے کی ضرورت ہو تو کہو. بڑی ممنونیت سے ارسلان کی طرف دیکھتے ہوئے لیوکس کہنے لگا، امیر، آپ کی بڑی مہربانی. میرے پاس نقدی کی کمی نہیں ہے، آپ بے فکر رہیں. میں اپنی زندگی کے باقی دن اپنی بہن کے علاوہ اخیموت، غریاد اور سفینہ کے ساتھ بہترین انداز میں گزار سکتا ہوں. امیر محترم، یہاں کے سرکردہ لوگوں سے میری بات ہو چکی ہے. انہوں نے مجھے اجازت دے دی ہے کہ میں اپنے باپ کی رہائش گاہ میں قیام کر لوں، جس کے اندر جس قدر دولت اور دوسرا قیمتی اثاثہ تھا وہ سب میں اپنے قبضے میں کر چکا ہوں. مجھے خوشی ہے کہ اس سلسلے میں کسی مسلمان نے مجھ سے مزاحمت نہیں کی. ارسلان مسکرایا اور کہنے لگا، میرے عزیز، انطاکیہ میں داخل ہونے سے پہلے جو سب سے پہلا حکم میں نے جاری کیا تھا وہ یہ کہ محل کی ہر چیز کا وارث اور مالک فردوس کا بیٹا لیوکس اور بیٹی زوبا ہیں. اس بنا پر کسی مسلمان نے محل کا رخ نہیں کیا. اس سلسلے میں میں سلیمان بن قتلمش سے بھی یہ بات کر چکا ہوں. اس محل میں زندگی بسر کرنے کے لیے اگر کسی چیز کی کمی رہ گئی ہو تو میری موجودگی میں سلیمان اسے پوری کرے گا. سلیمان بن قتلمش ایک نیک خو شخص ہے، تم سے پورا تعاون کرے گا. اور پھر میں نے اس کے ساتھ ان تعلقات کا بھی ذکر کیا ہے جو تم لوگوں کے میرے ساتھ رہے ہیں. یہاں تمہیں کسی قسم کی تکلیف کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. میں نے سلیمان بن قتلمش کو یہ بھی کہہ دیا ہے کہ وہ انطاکیہ کا نظم و نسق درست کر کے یہاں سے روانہ ہو اور اپنے مرکزی شہر کی طرف جائے تو جس شخص کو یہاں کا اپنی طرف سے والی مقرر کرے اس کو تم لوگوں سے متعلق سختی سے ہدایت جاری کرے کہ تم لوگوں کو کسی قسم کی تکلیف کا سامنا نہ کرنا پڑے. جب تک ارسلان بولتا رہا لیوکس، زوبا، غریاد اور سفینہ اور اخیموت بڑی ممنونیت سے اس کی طرف دیکھتے رہے. اس موقع پر زوبا کچھ کہنا چاہتی تھی کہ ارسلان اپنی جگہ پر اٹھ کھڑا ہوا اور انہیں مخاطب کر کے کہنے لگا، اب تم لوگ اپنی رہائش گاہ کی طرف چلے جاؤ یا میں تمہیں چھوڑ کے آؤں، اس لیے کہ میں تھوڑی دیر تک کوچ کرنے والا ہوں. لشکری آئیں گے اور میرا خیمہ اٹھا کر لے جائیں گے. ان الفاظ نے ان پانچوں کو مزید پریشان اور فکر مند کر دیا تھا. قبل اس کے کہ ان میں سے کوئی کچھ کہے باہر کچھ مسلح جوان نمودار ہوئے اور ارسلان کو مخاطب کر کے کہنے لگے، امیر، ہم کوچ کی تیاری کر چکے ہیں، کیا آپ کا خیمہ اکھیڑ دیا جائے؟ سب باہر نکل آئے. ارسلان کے کہنے پر دیکھتے ہی دیکھتے ان جوانوں نے خیمہ اکھیڑ دیا. پھر تھوڑی دیر بعد رات کی گہری تاریکی میں ارسلان اپنے لشکر کے ساتھ انطاکیہ سے کوچ کر گیا تھا.
ल्यूकस और जोबा दोनों बहन भाई अकीमूद, सुफैना और गरियाद को लेकर अंताकिया के महल का रुख कर रहे थे। अरसलान जब अपने लश्कर के साथ आमद शहर के नवा में पहुंचा तो वहां पहले से दयार बकर का हाकिम फखरुद्दौला और उसका बेटा और निजामुल मुल्क तूसी का दामाद अबुल कासिम एक खासे बड़े लश्कर के साथ वहां पड़ाव किए हुए था। अरसलान जब अपने लश्कर के साथ वहां पहुंचा तो फखरुद्दौला और अबुल कासिम दोनों बाप बेटे ने बेहतरीन अंदाज में अरसलान का इस्तकबाल किया। अरसलान के लश्कर ने जब फखरुद्दौला के लश्कर के पहलू में पड़ाव कर लिया, खैमे नस्ब कर लिए, तब फखरुद्दौला और उसका बेटा अबुल कासिम अरसलान को अपने खैमे में ले गए। तीनों नशिस्तों पर बैठ गए। फिर फखरुद्दौला ने अरसलान को मुखातिब करते हुए कहना शुरू किया, अमीर अरसलान, ये सुल्तान मलिक शाह सुल्जूकी का हम पर बड़ा एहसान है कि उन्होंने हमें बगदाद से निकालकर दयार बकर का वाली बना दिया। हम दोनों बाप बेटे से, मेरे अजीज, तुम जंग का ज्यादा वसी तजर्बा रखते हो। इसी बिना पर आमद मियां फारकीन और जजीरा इब्ने उमर की तस्खीर का सारा मामला मैं तुम्हारे सुपुर्द करता हूँ। जो फैसला तुम करोगे उसी के मुताबिक अमल किया जाएगा। अरसलान ने कुछ सोचा, फिर फखरुद्दौला और उसके बेटे अबुल कासिम की तरफ देखते हुए वो कहने लगा, अजीजा नेमन, आमद के नसरानी हुक्मरान अपोलस के पास एक बहुत बड़ा लश्कर है जिसके जरिए वो माजी में शहर की हिफाजत करता रहा है। तुम लोगों ने अच्छा किया कि आमद शहर से दूर पड़ाव करके रखा। अगर तुम आमद शहर के करीब जाते तो मेरा अंदाजा है इस वक्त तक अपोलस शहर से बाहर निकलकर तुम पर हमलावर हो जाता। शायद ये बात तुम बाप बेटे के लिए नई हो कि मियां फारकीन और जजीरा इब्ने उमर दोनों पर आले मरवान की हुकूमत है और माजी में बल्कि अब भी आले मरवान के आमद के नसरानी हुक्मरान अपोलस के निहायत उम्दा ताल्लुकात रहे हैं। मेरी इस बात को आप इस अंदाज में भी समझ सकते हैं कि अपने मतलब की खातिर नसरानी बादशाह अपोलस जजीरा इब्ने उमर और मियां फारकीन के आले मरवान के हुक्मरानों के साथ बेहतरीन ताल्लुकात रखता है और उनकी माली मदद भी करता रहा है ताकि बुरे वक्त में ये उसका साथ दें। फखरुद्दौला और इब्ने कासिम, मेरे अजीजों, मेरा यह तरीक़ेकार है कि मैं जिस मुहिम पर जाता हूँ उसके लिए मैं अपने आगे आगे अपने मुखबिर ज़रूर फैलाता हूँ। यहाँ मुझे इत्तला मिल गई है कि अगर हम आमद पर हमलावर होते हैं तो मियां फारकीन और जजीरा इब्ने उमर के हुक्मरान खुफिया तौर पर आमद के ईसाई बादशाह अपोलस की मदद ज़रूर करेंगे। अब हमने किसी पर भी ये अया नहीं करना कि हम आले मरवान की इस नीयत का इल्म रखते हैं। मैं चाहता हूँ कि मरवान के लश्कर को आमद के हुक्मरान अपोलस की मदद के लिए आने ही न दिया जाए। जो मेरा तरीक़ेकार है उसके मुताबिक मैं चाहता हूँ कि पहले आमद पर हमलावर होकर इसे फतह किया जाए, इसके बाद मियां फारकीन और मियां फारकीन के बाद जजीरा इब्ने उमर की तस्खीर का काम किया जाए। इस सारे काम की तकमील के लिए जो तरीक़ा अमल तय किया है इसके मुताबिक फखरुद्दौला, मेरे मोहतरम, जो लश्कर आप और आपके बेटे अबुल कासिम के पास है इसे आप 2 हिस्सों में तकसीम कर दें। एक हिस्सा अबुल कासिम को दें जो मेरे साथ काम करेगा। लश्कर के दूसरे हिस्से को लेकर आप मियां फारकीन का रुख करें और शहर के बाहर पड़ाव कर लें, शहर पर हमला आवर हों। इसका फ़ायदा ये होगा कि आले मरवान अपने लश्कर के साथ आमद की तरफ आने की बजाय मोहतात हो जाएंगे। उन्हें जब खबर होगी कि आप एक लश्कर के साथ मियां फारकीन का रुख कर रहे हैं तो उनको ये भी खदशा होगा कि मुसलमानों का कोई और लश्कर जजीरा इब्ने उमर का रुख कर सकता है। लिहाजा अपनी सारी अस्करी क़ुव्वत को वो 2 हिस्सों में तकसीम करेंगे। एक हिस्सा मियां फारकीन और दूसरा जजीरा इब्ने उमर में रखेंगे। यूं वो आमद के नसरानी बादशाह अपोलस की मदद पर दोनों शहरों के दिफा को तरजीह देंगे। अगर हम ऐसा करते हैं तो हमारे लिए भी आसानियां पैदा होंगी। मैं इस बात को तस्लीम करता हूं कि अपोलस के पास यहाँ आमद शहर में एक बड़ी अस्करी क़ुव्वत है, लेकिन वो इरादा किए होंगे कि इसकी अस्करी क़ुव्वत को पाश पाश करके रहें। अब आप दोनों बाप बेटा अगर कुछ कहना चाहें तो कहें। फखरुद्दौला ने कुछ सोचा, फिर वो अरसलान को मुखातिब करते हुए कह रहा था, अरसलान मेरे अजीज, तुम्हारा लाहे अमल एक उम्दा तजवीज़ है, लेकिन मैं ये खदशा भी जाहिर करूंगा कि अगर मैं अपने लश्कर के 2 हिस्से लेकर मियां फारकीन की तरफ चला जाता हूँ तो क्या यहाँ आमद शहर के बाहर हमारी अस्करी ताकत कमज़ोर नहीं हो जाएगी? और अगर आमद के बादशाह अपोलस के हाथों हमें पसपाई अख्तियार करनी पड़ी तो ये हमारे लिए सुबकी और बड़ी बेइज्जती का बायस होगी। अरसलान मुस्कुराया और कहने लगा, मेरे खुदावंद को मंजूर हुआ तो बेइज्जती और सुबकी का कोई लम्हा हम उठने नहीं देंगे। आज रात की गहरी तारीकी में हम अपने मुत्तहिदा लश्कर को लेकर यहाँ से कूच करेंगे। आमद शहर के नवा में खैमाजन होंगे। वहाँ अगर हमारे खैमाजन होने के अगले रोज़ आमद का नसरानी बादशाह अपोलस शहर से बाहर निकलकर हमारा मुकाबला करता है तो हम तीनों एक बार उससे नबर्द आजमा होंगे। मुझे उम्मीद है कि शहर से बाहर हम उसे बदतरीन शिकस्त देने में कामयाब हो जाएंगे। शिकस्त के बाद अगर वो आमद शहर में महसूर हो जाता है तो उसी रात आप चुपके से अपने लश्कर के 2 हिस्सों को लेकर मियां फारकीन की तरफ चले जाना, जबकि मैं और अबुल कासिम आमद का मुहासरा कर लेंगे। और मुझे उम्मीद है कि इस मुहासरे को मैं तूल नहीं पकड़ने दूंगा। अगर आले मरवान ने हमारा रुख करने की कोशिश की तो उनका बंदोबस्त भी कर लिया जाएगा।
لیکن مجھے امید ہے کہ آمد کا بادشاہ اپولس پہلے اکیلا ہم سے قسمت آزمائی کرے گا۔ اگر وہ ہمارے ہاتھوں شکست اٹھانے کے بعد شہر میں محصور ہو جاتا ہے تو پھر آل مروان کو ضرور اپنی مدد کے لیے بلوائے گا، اور آل مروان مجھے امید ہے کہ بڑی تیزی سے اس کی مدد کو پہنچنے کی کوشش کریں گے۔ لیکن اپولس کے محصور ہونے کے بعد اگر آپ اپنے لشکر کے 2 حصوں کو لے کر میاں فارقین کا رخ کر چکے ہوں گے تو میں آپ کو وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ آل مروان کا کوئی بھی لشکر آمد شہر کا رخ کرنے کی کوشش نہیں کرے گا، اس لیے کہ انہیں میاں فارقین کے ہاتھ سے نکل جانے کے لالے پڑ جائیں گے، لہٰذا وہ اپنی عسکری قوت کو اپنے ہی شہروں میں مضبوط اور مستحکم کرنے کی کوشش کریں گے۔ فخر الدولہ اور اس کے بیٹے ابو القاسم نے ارسلان کی اس تجویز سے اتفاق کیا اور وہ 2 دن تک اپنے لشکر کے ساتھ وہیں قیام کیے رہے۔ آنے والی شب کو رات جب گہری ہو گئی تب ان کے لشکر نے وہاں سے کوچ کیا اور آمد شہر کے شمالی دروازے کے سامنے انہوں نے پڑاؤ کیا۔ اگلے روز آمد کا حکمران اپولس شہر سے باہر نکلا اور مسلمانوں کے سامنے اس نے اپنے لشکر کو استوار کرنا شروع کر دیا تھا۔ جس وقت اپولس اپنے سالاروں کے ساتھ اپنے لشکر کی صفیں درست کر رہا تھا اور دونوں لشکریوں کے اندر جنگ کے تیبل گونج اٹھے تو ارسلان تھوڑی دیر تک اپولس کے لشکر کا جائزہ لیتا رہا، پھر اپنے قریب کھڑے فخر الدولہ اور اس کے بیٹے ابو القاسم کو مخاطب کرتے ہوئے وہ کہنے لگا، میرے عزیزوں، اپولس کے لشکر کا جائزہ لینے کے بعد میں نے ایک فیصلہ کیا ہے۔ مجھے امید ہے کہ تم دونوں باپ بیٹا میرے فیصلے سے اتفاق کرو گے۔ محترم فخر الدولہ، جس قدر لشکر آپ دونوں باپ بیٹے کے پاس ہے، میں اس سے ایک حصہ علیحدہ کر کے آپ اپنے حصے کے لشکر کے پڑاؤ کے اندر رہیں گے، جبکہ میں اور آپ کا بیٹا ابو القاسم آمد کے عیسائی بادشاہ اپولس سے ٹکرائیں گے۔ آپ کو جو لشکر کا حصہ دے کر پڑاؤ میں رکھا جا رہا ہے تو اس کے 2 فائدے حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ پہلے یہ کہ آپ وہاں پڑاؤ کی حفاظت کر سکیں گے، دوسری بات یہ کہ مروان جو اپولس کے بہترین اتحادی ہیں، یا خود اپولس کے کسی لشکر نے ہم پر اچانک حملہ آور ہونے کے لیے کہیں گھات لگائی ہو تو ان کے اچانک نمودار ہونے پر ہم کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا، اس لیے کہ اگر ایسا کوئی واقعہ آن پڑتا ہے تو اسے پڑاؤ سے نکل کر آپ ان پر حملہ آور ہو سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ میں اور ابو القاسم دونوں مل کر اپولس کو پسپا کرنے میں ضرور کامیاب ہو جائیں گے۔ فخر الدولہ اور ابو القاسم دونوں نے جب ارسلان کی اس تجویز سے اتفاق کیا تو لشکر کا ایک حصہ فخر الدولہ کو دے کر اسے پڑاؤ میں متعین کر دیا گیا تھا، جبکہ ارسلان اور ابو القاسم دونوں اپولس کا مقابلہ کرنے کے لیے اپنے لشکر کی صفوں کو آخری شکل دینے لگے تھے۔ پھر ارسلان کے اشارہ دینے پر مسلمان لشکری اس کی اور ابو القاسم کی سرکردگی میں آگے بڑھے۔ ارسلان اب اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ دائیں جانب جبکہ ابو القاسم بائیں جانب تھا۔ سب سے پہلے ارسلان دشمن کے بائیں پہلو پر سرد راتوں کے تنہا اندھیروں میں گردش ایام کی نامہربانیوں، خوابوں کی گونجوں کو آرزوؤں کی کھنڈر بستیوں میں تبدیل کرتی فسونکاری اور سناٹوں کے جنگل میں صداؤں کی گم خواہشوں کو، برف اور جنم جنم کی بدی کو ذات کی محرومیوں میں مبتلا کر دینے والے نا آشنا عناصر کی طرح حملہ آور ہوا۔ ارسلان کے ساتھ ہی ساتھ اس کے انداز میں تکبیریں بلند کرتے ہوئے ابو القاسم نے بھی اپنے کام کی ابتدا کی اور وہ بھی اپولس کے لشکر کے دائیں حصے پر ذہنوں کی ساری یکسوئی کو لباس رسوائی میں تبدیل کر دینے والی ملامتوں کے طوفانوں، آنکھوں کی راحتوں میں نابینا قانون رقم کر دینے والے تیز اور تجلیات کے برزخ کو وقت کے بدترین مقتل میں تبدیل کر دینے والے بدگمانیوں کے انگاروں اور مقدر کی بدترین سیاہی کی طرح ٹوٹ پڑا تھا۔ دونوں لشکریوں کے ٹکرانے سے آمد شہر کے باہر توقع سے بھی کہیں زیادہ بڑھ کر مروت قضا صفوں کے گھنے جنگل میں سرسراتے بچھوؤں کی طرح گھومنے لگی۔ محبت کی گلاب رنگ حدت، امن و آشتی کے کلیے زندگی کی تکریم سے خالی کھولتے سرابوں کی صورت اختیار کرنے لگے۔ اپولس اور اس کے لشکریوں نے شروع میں انتہائی درندگی اور صفاکی، وحشت، ہولناکی اور 4 سو کو بکو پھیلتی ہجر کی سیاہ راتوں سے بھی بڑھ کر حملے کرنے شروع کیے تھے۔ مسلمان لشکریوں نے بھی ان سے کہیں بڑھ کر ہولناکی کے انداز میں ان پر حملے کرنے شروع کیے۔ تب اپولس اور اس کے لشکریوں کی حالت بڑی تیزی سے وقت کی آنکھوں کے منجدھار میں خزاں روتوں کے پھیلتے نشانات، جبر کی اڑتی دھول، دشت تمنا میں قدغن لگے بچوں کے خیالات، شبہات کے شعلوں سے اٹھتے دلدوز مناظر سے بھی بدتر ہونا شروع ہو گئی تھی۔ مسلمان اس جوش، اس جذبے کے ساتھ حملہ آور ہو رہے تھے جیسے دریاؤں کی شہرگوں نے خون اگلنا شروع کر دیا ہو اور چاروں طرف ٹوٹے خوابوں کے انبار لگنا شروع ہو گئے ہوں۔ اپولس نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی کہ کسی نہ کسی طرح ہر حربہ استعمال کرتے ہوئے مسلمانوں کو پسپا کرے، لیکن اسے ناکامی ہوئی۔ یہ صورتحال دیکھتے ہوئے آخر کار اپنے لشکر کو پسپا کیا اور آمد شہر کے اندر اس نے محصور ہو کر اپنا دفاع کرنا شروع کر دیا۔ دوسری جانب اپولس کو بدترین شکست دینے کے بعد ارسلان اور ابو القاسم دونوں نے شہر کا محاصرہ کر لیا۔
جبکہ فخرالدولہ اپنے اس لشکر کے ساتھ جو اس کی کمانداری میں تھا میاں فارقین کی طرف چلا گیا۔ اس موقع پر آمد کے نصرانی بادشاہ اپولس کی یہ امید کہ آل مروان سے اسے کسی قسم کی کوئی مدد اور کمک پہنچے گی نہ پہنچ سکی۔ آمد شہر میں محصور ہونے کے بعد اپولس کو اب دو قوتوں سے اپنی مدد کی امید تھی۔ پہلا الرحا کا نصرانی بادشاہ کیپس اور دوسرا میاں فارقین اور جزیرہ ابن عمر کے حکمرانوں یعنی مسلمان حکمرانوں کی طرف سے۔ مروان شہر میں محصور ہونے کے بعد اپولس نے وقت ضائع نہیں کیا۔ بڑی رازداری کے ساتھ اس نے تیز رفتار قاصد الرحا اور جزیرہ ابن عمر کی طرف روانہ کیے اور کیپس اور مروان سے مسلمانوں کے خلاف اس نے مدد طلب کی تھی۔ اپولس کے قاصدوں کے پہنچتے ہی آل مروان نے ایک لشکر تیار کیا اور ارادہ کیا کہ اپولس کی مدد کی جائے تاکہ ارسلان اور ابو القاسم اس کا محاصرہ ترک کر دیں، لیکن آل مروان کی بدقسمتی کے اسی دوران فخرالدولہ اپنے لشکر کو لے کر میاں فارقین کے قریب پڑاؤ کر گیا تھا، لہٰذا آل مروان کو اپنے شہر میاں فارقین کی فکر ہو گئی تھی۔ انہوں نے جزیرہ ابن عمر کے ساتھ ساتھ میاں فارقین شہر کے دفاع کو بھی مستحکم کرنا شروع کر دیا۔ اس طرح مروان سے آمد کے نصرانی بادشاہ اپولس کو کسی قسم کی مدد ملنے کی توقع نہ رہی۔ باقی رہا الرحا کا نصرانی بادشاہ کلیپس، تو اس کے پاس جب اپولس کے قاصد پہنچے تو فی الفور اپولس کی مدد کے لیے تیار ہو گیا، لیکن حالات کی ستم ظریفی کہ جس وقت کلیپس اپولس کی مدد کے لیے ایک لشکر ترتیب دے رہا تھا، اس وقت آمد شہر میں ایک خونی انقلاب اٹھ کھڑا ہوا جس نے شہر میں داخل ہونے کے لیے ارسلان اور ابو القاسم کے سارے راستے صاف کر دیے۔ ہوا یوں کہ آمد شہر کے اندر مسلمانوں کی خاصی بڑی تعداد تھی۔ جب اپولس کو مسلمانوں کے ہاتھوں بدترین شکست کا سامنا کرنا پڑا اور وہ شہر کے اندر محصور ہو گیا، تو اس نے اپنے لشکریوں کو حکم دیا کہ شہر کے اندر جو مسلمان ہیں ان پر کڑی نگرانی کی جائے تاکہ محاصرہ کرنے والے لشکر کے ساتھ وہ کوئی ساز باز نہ کرنے پائیں۔ وہ مسلمان جو برس ہا برس سے آمد شہر میں رہ رہے تھے، انہیں جب خبر ہوئی کہ اپولس نے لشکر کا ایک حصہ مسلمانوں کی نگرانی کے لیے مقرر کیا ہے تاکہ مسلمان محاصرہ کرنے والے مسلمانوں سے کوئی رابطہ نہ کر سکیں، تو اپولس کے اس فیصلے نے شہر کے اندر مسلمانوں کو غضبناک اور برا پختہ کر دیا۔ اس فیصلے سے شہر کے اندر ایک ہنگامہ اٹھ کھڑا ہوا۔ اپولس نے اپنے وہ لشکری جنہیں اس نے مسلمانوں کی نگرانی پر مقرر کیا تھا، ان کے ساتھ مسلمانوں کا مسلح ٹکراؤ ہونے لگا۔ اسی ٹکراؤ کے درمیان شہر کے اندر اٹھ کھڑے ہوئے اور انہی بلووں کے دوران کچھ زندہ دل اور منچلے مسلح جوانوں نے شہر پناہ کے شمالی دروازے کے محافظوں کو قتل کر دیا اور شہر پناہ کا دروازہ کھول دیا۔ شہر پناہ کا دروازہ کھلتے ہی ارسلان اور ابو القاسم اپنے لشکر کے ساتھ آمد شہر میں داخل ہو گئے۔ یہ صورتحال اپولس اور اس کے لشکریوں کے لیے یقیناً مایوس کن تھی، تاہم آخری حربے کے طور پر اپولس نے شہر کے اندر اپنی ساری عسکری قوت کو جمع کیا اور چاہا کہ زوردار حملے کرتے ہوئے مسلمانوں کو جہاں ہیں وہیں روک دیں اور پھر انہیں آہستہ آہستہ پسپا کرتے ہوئے شہر سے باہر نکلنے پر مجبور کر دیں۔ اپولس کا ارادہ تھا کہ اگر وہ ایسا کرنے میں کامیاب ہو جائے تو ہو سکتا ہے کہ محاصرات کچھ طول پکڑ لے اور اس دوران اسے الرحا کے نصرانی بادشاہ کلیب اور میاں فارقین کے آل مروان کے حکمرانوں کی طرف سے کوئی مدد مل جائے۔ لیکن اپولس کی ساری امیدیں رائے گاں ہوتی دکھائی تھی، اس لیے کہ جو ہی اس کے لشکر نے مسلمانوں کی راہ روکنا چاہی، ارسلان اور ابو القاسم کی سرکردگی میں مسلمان لشکری کھولتی آتش کی ردا میں لپٹی کڑی خوفناک دوپہر، خیال و احساس کے اندر جرت مندی کے جذبوں کو لافنا کر دینے والے مشیت کے انقلابی عروج اور خواہشوں کی تپش جلساہٹ میں زندگی کے سوگ اور نوحہ گری کی صدائیں کھڑی کرتی بے روک طغیانیوں کی طرح حملہ آور ہوئے۔ یہ حملے ایسے زوردار، ایسے پرعزم تھے کہ اپولس اور اس کے لشکری ان حملوں کو روک نہ سکے۔ آمد شہر کی فضاؤں کے اندر لوریوں کی بجائے درد کی خاک اڑنے لگی تھی۔ خاموشیوں کا لباس پہنے مفاہمت کے سمندر پر بڑی تیزی سے جذبوں کو منجمد کر دینے والے بے کنار گھمبیر اندھیرے اپنا رنگ جمانے لگے تھے۔ بڑی تیزی کے ساتھ اپولس اور اس کے لشکریوں کی حالت حسد اور نسلی تعصب کی ذلت سے زیادہ افسوسناک، احساساتی خونریزیوں تفصیلوں سے زیادہ مایوس کن ہونا شروع ہو گئی تھی، یہاں تک کہ آمد شہر کے اندر ارسلان اور ابو القاسم نے اپولس کے سارے لشکر کا صفایا کر دیا۔ اپولس کو زندہ گرفتار کر لیا گیا۔ شہر کے اندر جو لوگ مسلح ہو کر سامنے آئے ان کا خاتمہ کر دیا گیا۔ باقی سارے لوگوں کو امان دے دی گئی تھی اور شہر کے اندر اعلان کر دیا گیا تھا کہ اگر کوئی سرکشی یا بغاوت اختیار نہ کرے تو اس سے کوئی تعرض نہ کیا جائے گا۔ یوں آمد شہر مسلمانوں کے ہاتھوں فتح ہوا۔ اس فتح کے بعد جس وقت ارسلان اور ابو القاسم شہر کی فصیل کے قریب ایک جگہ بیٹھے ہوئے تھے،
तब अरसलान के कहने पर जिंदा गिरफ्तार होने वाले आमद के नसरानी बादशाह अपोलस को उनके सामने पेश किया गया। अपोलस अरसलान और अबुल कासिम के सामने आन खड़ा हुआ। उसके पीछे गिरफ्तार होने वाले चंद सरकर्दा सालार भी थे जिन्हें अरसलान के मुसल्ला जवान घेरे हुए थे। अरसलान ने पहले एक गहरी निगाह अपोलस पर डाली। वो बूढ़ी उदास गलियों में सूखे गिरते पत्तों की तरह वीरान शब की भेदों भरी खामोशी में धीमे सुर के नगमों जैसा अफसरदा और शाम के गहरे सायों में वीरान साये में खड़े किसी गरीबुल वतन और बेमाया मुसाफिर की तरह उजड़ा उजड़ा उदास सा खड़ा था। इसके बाद अरसलान ने एक निगाह उसके साथी सालारों पर डाली। जी दोस्तों, तो आपने देखी आज ये बहुत ही खूबसूरत सी वीडियो। उम्मीद करते हैं कि आपके इल्म में इजाफ़ा हुआ होगा और आपको पसंद आई होगी, और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।